बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज बेदारी के चंद कदम जिस मौजू के जरिए हम लेंगे वो मौजू है मेहनत के रंग। इंसान और मेहनत इस दुनिया की जिंदगी में बहुत अच्छी तरह से समझ में आने वाला कॉम्बिनेशन है। मेहनत किसी भी रास्ते पर की जाए रंग लाती है, चाहे ये मेहनत एक बच्चा करे या नौजवान करे या बूढ़ा करे, चाहे ये मेहनत अच्छाई के रास्ते की हो या ये मेहनत बुराई के रास्ते की हो, कुछ ना कुछ रिजल्ट ये अपने साथ जरूर लेकर आती है। अच्छा इंसान बनने के लिए भी मेहनत करना होती है, समझदार इंसान बनने के लिए भी मेहनत करना होती है, नेक इंसान बनने के लिए भी मेहनत करना होती है। बिल्कुल इसी तरह से अच्छे वालिदैन, अच्छी औलाद, अच्छा स्पाउस और अच्छा हमसाया बनने के लिए भी मेहनत करना होती है। किसी ने कहा है ना कि फरिश्ते से बढ़कर है इंसान बनना, मगर इसमें लगती है मेहनत ज्यादा, इसलिए कि फरिश्ता तो बनाया ही ऐसा गया है कि वो गलती नहीं करता, नाफरमानी नहीं करता, गलत रास्ते की तरफ उसकी तवज्जो नहीं जाती, उसका ध्यान अपनी जिम्मेदारियों से नहीं भटकता। लेकिन इंसान, उसको अपनी फितरत पर कायम रहने के लिए, उसको आसपास खैर फैलाने के लिए मेहनत करना होती है। अल्लाह ताला ने सूरत अल इसरा, सूरत बनी इसराइल की आयत नंबर 19 में फरमाया है, वमन अराद अल आखिरा, जो आखिरत का इरादा करे यानी आखिरत की कामयाबी का इरादा करे, वसअ लहा सअयहा, और वो उस आखिरत की कामयाबी के लिए कोशिश भी करे, स्ट्राइव करे, जद्दोजहद करे, वहुवा मुमिनुन, और वो मोमिन हो, फउलाइका कान सअयुहुम मशकूरा, और फिर उसकी कोशिश जरूर कबूल की जाएगी। अल्लाह कदरदान है उसकी कोशिश का, उसकी मेहनत का। सूरत अल इंसान की आयत नंबर 22 में अल्लाह ताला फरमाते हैं, इन्नहा कान लकुम जज़ाअन व कान सअयुकुम मशकूरा, यकीनन ये तुम्हारे लिए रिवॉर्ड है, ये तुम्हारे लिए अजर है, और तुम्हारी कोशिश को, तुम्हारी मेहनत को कबूल किया जाता है। तो पॉइंट क्या है? हम अच्छा इंसान बनना चाह रहे हैं, बेदारी के चंद कदम लेना चाह रहे हैं। हो सकता है आप में से किसी को ख्याल आ रहा हो कि मैं अच्छी बेटी, अच्छी बहन, अच्छी बीवी, अच्छी मां बनना चाहती हूं, मैं एक अच्छा इंसान बनना चाहता हूं। तो ऐसे में समझने की और ऐसे में याद रखने की बात यह है कि उसके लिए हमें मेहनत करना होगी। कोई भी बड़ी कामयाबी मेहनत के बगैर हासिल नहीं की जा सकती, और मेहनत ही इंसान को कामयाबी के रंग दिखाती है। अपनी इसी बात को आगे बढ़ाते हुए, अगर हम वाकई अच्छा मुसलमान बनना चाहते हैं, तो ऐसे में हमारे लिए कुरान एक बहुत यूनिक मिसाल बयान फरमाता है, जिसमें मेहनत के रंग आपको बेहतरीन और वाज़ेह तरीके से नजर आते हैं। यूं तो हम जानते हैं कि कुरान के अंदर अंबिया के किस्से हैं, रसूलों के किस्से हैं, मुख्तलिफ नेक लोगों के किस्से हैं। कुरान ने अंबिया और रसूलों के अलावा बहुत से मर्दों की कहानियां और वाकयात और उनके रेफरेंसेस मेंशन किए हैं, लेकिन यूनिकली, बहुत ही मुनफरिद अंदाज में कुरान में अल्लाह ताला ने बहुत ही मुनफरिद अंदाज से दो नेक औरतों का तज़किरा फरमाया है। क्यों कुरान में इन दो औरतों को स्पेसिफिकली खास तौर पर मेंशन किया गया? इसलिए कि इनकी मेहनत रंग लाई, इसलिए कि इन्होंने इस मुकाम तक आना साबित कर दिया, इसलिए कि इन्होंने अपनी जिंदगी में अच्छाई को ऐसा थामा कि अल्लाह ताला ने इनको आने वाले इंसानों के लिए बेहतरीन रोल मॉडल, बेहतरीन नमूना बना दिया। जी हाँ, कुरान ने इन दो
मोमिनात को सिर्फ औरतों के लिए नमूना नहीं बनाया, बल्कि कुरान ने इनको तमाम इंसानों के लिए, तमाम मोमिनीन के लिए, मर्द और औरतों के लिए नमूना बना दिया, रोल मॉडल बना दिया कि इनको फॉलो किया जाए, इनके नक्शे कदम पर चला जाए, इनकी जिंदगी से इंस्पिरेशंस, सबक लिए जाएं और अपनी जिंदगी को बेहतर करने की कोशिश की जाए। इनकी मुश्किलात को देखा जाए, इनकी मेहनतों को देखा जाए और फिर अपनी जिंदगी में जब मुश्किलात आए तो कैसे अपने अपने सरकमस्टांसेस, अपने अपने हालात के मुताबिक हमने उन मुश्किलात में साबित कदम रहना है, हम इन मिसालों से सीखें। कुरान ने जिन दो मोमिनात का जिक्र इतना काबिल तारीफ अंदाज से फरमाया है, उनमें से एक हजरत मरियम अलैहिस्सलाम है जो ईसा अलैहिस्सलाम की वालिदा हैं, और दूसरी खातून फिरऔन की बीवी बीबी आसिया हैं। आसिया बिनते मुजाहिम इनका नाम आता है। और आज हम इन दो मोमिनात में से एक मोमिना खातून आसिया बिनते मुजाहिम की जिंदगी से कुछ सबक लेते हुए बेदारी के कदम उठाएंगे। आसिया बिनते मुजाहिम का नाम आपको कुरान में तो नहीं मिलता, लेकिन आपको तारीख में और आपको हिस्टोरिकल नरेशंस में, तारीखी रिवायात में मिल जाता है। ये दोनों वो खवातीन थीं, अगर इनकी बायोग्राफीज यानी इनकी जिंदगी के बारे में अगर हम पढ़ें तो हमें अंदाजा होता है कि इन्होंने हकीकतन अच्छी मोमिना औरत बनने के लिए, बेहतरीन इंसान बनने के लिए, रब का पसंदीदा बनने के लिए अपनी जिंदगी में अपनी बहुत सी चीजें कुर्बान कर दी। अगर हम बीबी आसिया बिनते मुजाहिम की तरफ देखते हैं तो सूरत तहरीम की आयत नंबर 11 में अल्लाह ताला ने फरमाया है, वदरबल्लाहु मसलन लिल्लज़ीना आमनू इम्राअत फिरऔन। अल्लाह ताला तमाम मोमिनों के लिए, जो ईमान लेकर आए हैं, लिल्लज़ीना आमनू, जो ईमान लाए हैं, मर्द और औरतें दोनों शामिल हैं, उनके लिए फिरऔन की बीवी की मिसाल बयान करते हैं। इज़ क़ालत, जब उन्होंने कहा, रब इब्निली इंदका बैतन फिल जन्ना, ए मेरे रब, मेरे लिए खास तौर पर अपने पास जन्नत में एक घर बना दीजिए। वनज्जिनी मिन फिरऔन व अमलिही, और मुझे फिरऔन और उसके अमल से बचा लीजिए। वनज्जिनी मिनल कौमि ज़ालिमीन, और मुझे जालिमों की कौम से निजात दीजिए। तफसीर, इंटरप्रिटेशंस और मुख्तलिफ नरेशंस ये बताते हैं कि बीबी आसिया बिनते मुजाहिम ने ये दुआ उस वक्त की थी जब उनके शौहर फिरऔन ने उनके ऊपर जुल्म करना शुरू कर दिया। क्यों? फिरऔन ने अपनी बीवी पर जुल्म क्यों किया? किसी भी इंसान के किसी दूसरे इंसान पर जुल्म करने के पीछे कोई ना कोई रीजन होती है, कोई ना कोई वजह होती है। फिरऔन जो कि इंसानियत का बहुत बड़ा एक पैरानॉइड बनकर हिस्ट्री में मौजूद है, फिरऔन जिसने बीबी आसिया पर जुल्म इसलिए किया, अपनी बीवी पर जुल्म इसलिए किया कि फिरऔन अना का एक बुत था, एक अना परस्त इंसान था। बीबी आसिया तक वो तालीम पहुंच गई थी जिससे उनको मालूम हुआ था कि रब सिर्फ अल्लाह ताला है, इबादत सिर्फ अल्लाह की हो सकती है, और अनकंडीशनल इताअत यानी आंखें बंद करके अगर किसी की बात मानी जा सकती है तो वो सिर्फ अल्लाह रब्बुल इज्जत की जात है। फिरऔन को जब अपनी बीवी के बारे में यह पता चला, वो फिरऔन जो अपने आप को खुद खुदा कहा करता था, कुरान ने उसका जुमला आयात में महफूज किया है। वो अपने लिए कहा करता था, अना रब्बुकुमुल आला, मैं तो बेहतरीन, सबसे बेहतरीन मालिक हूं। कुरान ने उसकी अना परस्त तबीयत को इस एक जुमले में बयान फरमा दिया। जब फिरऔन को यह पता चला कि उसकी बीवी अल्लाह को वाहिद इलाह मानती है, कुल कायनात का मालिक मानती है,
اور وہ اس تعلیم کی طرف جا رہی ہے جس کے وہ سخت خلاف ہے، تو اس نے اپنی بیوی پر ظلم شروع کر دیا ہے۔ ہم یہ نہ بھولیں کہ بی بی آسیہ بنت مزاحم اس وقت کی فرسٹ لیڈی تھیں۔ ان کا معاشرے میں ایک مقام تھا، ان کی ایک ڈگنیٹی تھی، ان کا ایک رتبہ تھا۔ دنیا کی ہر نعمت، ہر لگژری، ہر آرام، ہر سکون ان کے پاس موجود تھا۔ ہم جان سکتے ہیں کسی بھی معاشرے کے ایسے مقام رکھنے والے خاندان کے پاس کیا کچھ نعمتیں ہو سکتی ہیں، اور وہ تو فرعون تھا جس کے پاس خزانوں کے خزانے تھے۔ بادشاہ کی بیوی ہونے کے باوجود انہوں نے کس چیز کو اپنے لیے پسند کیا؟ خاموشی سے نعمتوں میں رہتی اور دل دل میں اللہ کو الہ مانتی رہتی، اللہ کی فرما برداری چھپ چھپ کر کرنے کی کوشش کرتی رہتی۔ لیکن دنیا کی زندگی میں کسی بھی شعبے کے اندر جب محنت کی جاتی ہے تو سب کو نظر آتی ہے۔ جب محنت کی جاتی ہے تو اس میں خون پسینہ بہتا ہے، اس میں تھکن ہوتی ہے، اس میں آنسو گر جاتے ہیں، اس میں انسان اپنی مکمل صلاحیت میں اپنی پوری جدوجہد کر جاتا ہے۔ بی بی آسیہ نے بھی یہی کیا۔ اللہ کی بندی بننے کے لیے انہوں نے اللہ کا الہ ہونا واضح کیا، اس لیے کہ وہ نہ صرف خود اللہ کی بندی بننا چاہتی تھیں، وہ تو چاہتی تھیں کہ جو خیر ان کو معلوم ہو گیا ہے وہ خیر وہ اپنے آس پاس کے لوگوں کو بھی بتا دیں۔ جب بی بی آسیہ بنت مزاحم نے اپنے ایمان کا اظہار کیا تو فرعون کو غصہ آ گیا، اور جب فرعون کو اندازہ ہوا کہ بی بی آسیہ اپنے اس قدم سے پیچھے نہیں آئیں گی تو اس نے ظلم شروع کر دیا۔ بی بی آسیہ نے فرعون کے ظلم سہے۔ نیریشنز، روایات، تاریخ میں آسیہ بنت مزاحم پر کیے جانے والے مظالم قلم بند کیے جا چکے ہیں۔ بھوکا رکھا، پیاسا رکھا، ان کو دھوپ میں باندھ کر رکھا کہ کسی طرح سے وہ اپنے ایمان سے اور اپنے اس دعوے سے پیچھے آ جائیں۔ لیکن آسیہ بنت مزاحم نے محنت کی، اپنے ایمان پر ثابت قدم رہیں اور اپنے رب کو ہی الہ مانا۔ اور جب فرعون کے ظلم بڑھ گئے تب انہوں نے اپنے رب سے دعا کی۔ جب ان کا اپنا گھر، فرعون کا محل ان پر تنگ کر دیا گیا تو انہوں نے اپنے رب سے دعا کی، رب ابن لی عندک بیتا فی الجنہ، اللہ مجھے اپنے پاس، اپنے ہمسائے میں، جنت میں ایک گھر عطا کیجیے۔ یہ دعا کے وہ الفاظ ہیں جس کے لیے اسکالرز کہتے ہیں کہ کسی نبی اور کسی رسول نے کبھی ان الفاظ میں دعا نہیں مانگی کہ اللہ ہمیں جنت میں اپنا پڑوس عطا فرمائے۔ اتنی محبت تھی ان کو اللہ تعالی سے کہ انہوں نے دنیا کی ہر نعمت اللہ کی محبت میں قربان کر دی، سخت ایمان کے راستے پر محنت کی، فرعون کے ظلم برداشت کیے اور انہی مظالم کو برداشت کرتے ہوئے اپنی جان دے دی۔ جب آسیہ بنت مزاحم نے اپنے رب کی محبت کے راستے پر اتنی محنت کی تو رب تو قدردان ہے، رب تو قبول کرتا ہے، رب ہماری نیتیں جانتا ہے، رب ہمارے جدوجہد جانتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے ان کے الفاظ، ان کی دعا کو تمام مومن مردوں اور تمام مومن عورتوں کے لیے قرآن میں محفوظ کر دیا ہے۔ اور ہم جب بھی سورۃ التحریم پڑھتے ہیں ہم آسیہ بنت مزاحم کی دعا کو اپنے رب سے مانگتے ہیں، ان کے الفاظ کو دہراتے ہیں، اور جو دعا انہوں نے مانگی اس کے پیچھے ان کی محنتیں، اس کے پیچھے ان کا ایمان، اس کے پیچھے ان کی استقامت، اس کے پیچھے ان کا رب کے راستے پر محنت کرنا موجود تھا۔ جب بھی ان کو محنت کے یہ رنگ نظر آئے، بہت بڑی چیز مانگی تھی، بہت بڑا ریوارڈ، بہت بڑا اجر مانگا تھا،
اس لیے کہ انہوں نے اپنی زندگی میں قیمت بہت بڑی ادا کی تھی، جدوجہد بہت کی تھی، جہاد بہت کیا تھا، محنت بہت کی تھی. تو اللہ تعالیٰ نے ان کو ان کی محنت کا رنگ یہ دیا کہ ان کو تمام مسلمانوں کے لیے رول ماڈل بنا دیا. ہمیں بھی اپنی زندگی میں آسیہ بنت مزاحم سے سبق لینے ہیں. اور وہ سبق کیا ہیں؟ فرعون جیسا انسان تو دوبارہ پیدا نہیں ہوگا. وہ تو سب سے زیادہ شیطان کی باتوں میں آنے والا انسان تھا. آج ہماری زندگیوں میں جو جو مشکلات موجود ہیں، جو جو رکاوٹیں آتی ہیں ایمان اور عمل صالح کے راستے پر چلتے ہوئے، ہم نے ان رکاوٹوں کو عبور کرنا ہے اس کوشش کے ساتھ، اس محنت کے ساتھ کہ اگر ہم اللہ کے راستے پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق کوشش کریں گے، محنت کریں گے، تو انشاءاللہ اللہ اس کی قدردانی کرے گا. اللہ ہماری مشکل کو دور کرے گا. اللہ ہماری محنت قبول فرمائے گا. اور آسیہ بنت مزاحم سے سیکھتے ہوئے یاد رکھیے کہ اپنے رب پر مکمل توکل رکھنا ہے اور کمپرومائز نہیں کرنا. یعنی اگر آپ اپنی زندگی میں صرف جھوٹ بولنا چھوڑ دیتے ہیں، دھوکہ دینا چھوڑ دیتے ہیں، دوسروں کی برائیاں کرنا چھوڑ دیتے ہیں، آج یہ سب چیزیں بہت مشکل ہیں. اس کے لیے بھی ہمیں محنت کرنی ہوتی ہے اور رب کے دیے ہوئے اجر سمیٹنے کے لیے، آخرت میں موجود جنت کے لیے کوئی بڑے بڑے کارنامے انجام دینا ضروری نہیں ہوتا. ہماری روز مرہ کی چھوٹی چھوٹی کوششیں، ہماری دن بھر کی محنتیں ہماری نیک نیتی کے ساتھ جب مل جاتی ہیں تو اللہ کے ہاں ان کا اجر کئی گنا بڑھا دیا جاتا ہے. بی بی آسیہ سے سبق سیکھیے کہ آپ زندگی میں کتنی بھی مصروف ہو جائیں، آپ زندگی میں کتنے ہی بلند مقام پر کیوں نہ پہنچ جائیں، زندگی میں کتنا ہی آپ کا جو ہے وہ محنت والا کریئر کیوں نہ ہو جائے، آپ اپنے رب کی بندگی، اپنے رب کی فرما برداری، اپنے رب کی محبت کو نہیں کمپرومائز کریں گی، اس کو نہیں چھوڑیں گی. آپ ایک کامیاب ڈاکٹر بھی ہوں گی، آپ ایک بہترین بیٹی بھی ہوں گی، آپ ایک بہترین بیوی بھی ہوں گی، اور سائملٹینیسلی ساتھ ساتھ آپ اپنے رب کی فرما بردار بھی ہوں گی. مشکلات آتی ہیں لیکن ہمیں توڑنے کے لیے نہیں، جوڑنے کے لیے. کس سے؟ رب سے. ہر مشکل ایک موقع ہوتی ہے، ایک اپرچونٹی ہوتی ہے کہ ہم اس مشکل میں اپنے رب کی طرف نگاہ اٹھائیں، اس سے امید باندھیں، اس کی طرف دیکھیں، اس سے التجا کریں. یہ مشکلات ہمیں انسان بنانے کے لیے آتی ہیں، رب کی طرف متوجہ کرانے آتی ہیں. رب اسلام، قرآن، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اور قریب کرنے کے لیے آتی ہیں. وہ کسی نے کہا ہے نا، مشکلات کا سامنا کرنا زندگی اور اس پر غالب آ جانے کا نام کامیابی ہے. اور ہماری تو زندگی کی مشکلات ہمیں یہ سبق دیتی رہتی ہیں کہ اللہ کی رحمت سے کبھی بھی نا امید نہیں ہونا چاہیے. تو زندگی میں اچھے راستوں کی طرف، اچھائیاں اپنانے کی طرف، اپنے رب کی فرما برداری کی طرف آگے بڑھتے جائیے اور مشکلات سے گھبرائیے نہیں. آپ کی محنت رنگ لائے گی. یاد رکھیے، مشکل سے مشکل حالات میں بھی ایک بات خود کو بتاتے رہیے، دن ہمیشہ 24 گھنٹے کا ہی ہوتا ہے. وقت کبھی ٹھہرتا نہیں، چاہے خوشیاں ہوں، غم ہو یا مشکلات ہوں یا محنت کے ادوار ہوں. وقت بہرحال گزر جاتا ہے. کس نے وقت کیسے گزارا یہ کاؤنٹ کرتا ہے. کس نے وقت کتنا محنت کر کے گزارا یہ فائدہ دیتا ہے. کس نے اچھائیوں کے راستے پر محنت کی یہ رنگ لاتا ہے. اور کس نے اپنے رب کا بندہ اور رب کی بندی بننے کے لیے زندگی میں نیکیوں کو سنبھالے رکھا
اور ان پر استقامت اختیار کی، یہ کاؤنٹ کرتا ہے۔ اللہ تعالی ہمیں بیداری کے یہ چند قدم اپنی زندگی میں آج سے ہی اٹھانے کی توفیق عطا فرمائے کہ ہم اچھائیوں کے راستوں کو اڈاپٹ کریں، اللہ کے راستوں پر محنت کریں، اچھا انسان بننے کے لیے محنت کریں، اور اس امید کے ساتھ محنت کریں کہ محنت کے ساتھ ہی کامیابی کے رنگ اٹیچڈ ہیں، جڑے ہوئے ہیں۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔